बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा। वो कहते हैं ना, जाने ना जाने गुली ना जाने बाग तो सारा जाने। और किसी ने सनम को खत लिखा तो सनम कोई महबूब नहीं हो सकता, सनम पत्थर का भी होता है, एक बुत को भी कहते हैं। और इस केस में जो खबर मैं आपको दे रहा हूं उसमें आर्मी चीफ साहब जरा बुत बने हुए, क्योंकि इमरान खान साहब ने दूसरे के बाद तीसरा खत भी उन्होंने लिख दिया है। और आज बाकायदा तौर पर साहब से गैर रस्मी गुफ्तगू हो गई आर्मी चीफ साहब की। वो जोराना था तुर्क के सदर का, और जोराने में ही साफियों ने पूछ लिया, जनाब इमरान खान साहब को खत पे खत लिख रहे हैं, करना क्या है, आपको जवाब देना है कि नहीं देना। तो आर्मी चीफ साहब ने आगे बढ़ के कहा, उन्होंने कहा जी नहीं जी, पाकिस्तान तो बहुत आगे बढ़ा है, बहुत आगे बढ़ा है पाकिस्तान, और पाकिस्तान को आगे ही बढ़ना है, पाकिस्तान में तरक्की हो रही है। रही बात खत की, तो मुझे तो किसी किस्म का कोई खत ही नहीं मिला। यानी आर्मी चीफ साहब ने मुकम्मल तौर पर डिनाई किया कि मुझे किसी के, वो जो अस्करी जराए कह रहे थे ना, हमें खत मिला है ना, हम खत पढ़ने में इंटरेस्टेड हैं, तो आर्मी चीफ साहब ने कहा मुझे तो किसी किस्म का कोई खत नहीं मिला। अगर कोई खत मिला भी तो मैं वजीर आजम को पहुंचा दूंगा या वजीर आजम को मैं भिजवा दूंगा। यानी वो कह रहे हैं कि वाया सियासी सेटअप के जरिए मेरे तक पहुंचे तो पहुंचे, अदरवाइज डायरेक्ट आने की जरूरत नहीं है। अगर ये कहें आर्मी चीफ साहब कि मुझे खत नहीं पहुंचा या मुझे खत के कंटेंट का नहीं पता, तो मेरा ख्याल है कि अगर रात को सुबह कह दिया जाए तो सब ज्यादा मुनासिब है। तो क्योंकि उस पर शायद सब दुनिया यकीन कर दे। पूरे पाकिस्तान में एक छोटे छोटे बच्चे तक को पता है, पाकिस्तान की IMF को पता है उस खत का, और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को पता है उस खत का। मैं कहता हूं ना सिर्फ यूरोपीय यूनियन को पता है उस खत का, भाई डोनाल्ड ट्रंप की दाएं बाएं बैठे हुए लोगों को पता है उस खत का। पाकिस्तान में हर बड़े और छोटे को पता है, सिर्फ आर्मी चीफ को नहीं पता। तो इतना बेखबर आर्मी चीफ, मैं तो उसको नहीं मानता। हमारे आर्मी चीफ को हर किस्म की खबर भी होती है, वो हर खबर के ऊपर भी नजर रखते हैं और हर खत के ऊपर भी नजर रखते हैं। लेकिन बहरहाल उनकी इस गैर रस्मी गुफ्तगू से कम इस बात का अंदाजा हो गया है कि आर्मी चीफ साहब ये चाहते हैं कि पॉलिटिकल जो फोर्सेज है ना, वही बैठ के कुछ करें। लेकिन इमरान खान साहब मज़ीद इस चीज पे हैं कि पॉलिटिकल फोर्सेज के साथ हम बैठे भी हैं, हमने बात भी की है, 3 सेशन भी किए हैं, लेकिन असल जो मामला है ना, वो एस्टेब्लिशमेंट के हाथों फंसा। और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट अगर किसी के पास है तो वो सिर्फ और सिर्फ आर्मी चीफ साहब के पास है। देखिए आर्मी चीफ साहब ये कह रहे हैं। बहरहाल देखते हैं इसका क्या जवाब आता है, क्योंकि इमरान खान साहब का तीसरा खत भी और आर्मी चीफ का साहब का ये कहना कि अव्वल तो मुझे कोई खत मिला नहीं, अगर कोई खत मिला तो वज़ीर आज़म को भिजवा दे। वैसे आर्मी चीफ साहब को मैं भी भिजवा सकता हूँ खत, जो पिछले 2 वाले खत है। लेकिन बहरहाल ये चीज है। उधर कुछ और खबरें हैं, वो आपके साथ डिस्कस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। एक तो पीका एक्ट के खिलाफ एक बड़ा जबरदस्त इकट्ठ हुआ, अपोजिशन का सारा इकट्ठ था, PFUJ के जेर एहतमाम था, और एक बड़ा सेमिनार था जिसमें बड़े बड़े सहाफी हजरात तो थे, मौलाना फजलुर रहमान साहब भी उसके अंदर मौजूद थे, असद कैसर साहब थे, महमूद खान अचकजई साहब थे, हामिद रजा साहब थे, इलामा राजा नासिर अब्बास थे, सीनियर जर्नलिस्ट थे, हामिद मीर साहब, अफजल भट्ट साहब, ये तमाम इसके अंदर मौजूद थे। उसमें मुख्तलिफ खिताबात हुए। सबसे पहली बात तो तमाम नहीं ना साफी हजरात के साथ इज़हार यकजहती की है, क्या मौलाना फजलुर रहमान साहब हों, क्या साहबजादा हामिद रजा साहब हों, क्या असद कैसर हों, क्या हो, सब ने ये कहा कि जी हम तो इसको पीका एक्ट को किसी तौर पर भी नहीं मानते, ये तो बुनियादी इंसानी हकूक है। लेकिन हाँ, हामिद मीर साहब का खिताब बहुत ज्यादा अप्रिशिएट किया गया, क्योंकि उस मौके पर गैर मुल्की मंदूब भी आए हुए थे ना, इंटरनेशनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के मंदूब भी उसके अंदर आए हुए थे, उन्हीं के जेर तमाम था, ये तमाम उन्हीं की रिसेप्शन के ऊपर था। तो हामिद मीर साहब ने बकायदा नफ्स के ऊपर हाथ रखा और नफ्स पे हाथ रख के उन्होंने बोला है कि पीका एक्ट अगर पढ़ा जाए तो आपको मालूम होगा कि मुल्क में बराह रास्त मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। दुनिया की सबसे बड़ी सहाफी हजरात की तंजीम की रिप्रेजेंटेशन की मौजूदगी में पाकिस्तान के सहाफी हजरात, वो कहते हैं ना, तमाम जख्म हरे करके दिखा रहे हैं और बता रहे हैं कि मुल्क में बराह रास्त मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है, क्योंकि इस कानून के तहत सिर्फ सहाफी नहीं बल्कि जो भी सोशल मीडिया का इस्तेमाल करता है उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। मार्शल लॉ में फौजी अदालतें बनाई जाती हैं और इस कानून के तहत भी खसूसी अदालतें बनेंगी, और ये खसूसी अदालतें इतनी गैर जानिबदार होंगी, ये पीका एक्ट की तशरीह करके बता रहे हैं हामिद मीर साहब, उन्हें की खसूसी अदालतें इतनी गैर पायदार होंगी कि हुकूमत की मर्जी के खिलाफ अगर कोई फैसला आया तो जज ही फारिग हो जाएंगे। अल्लाह अकबर। यानी पीका एक्ट को इस तरीके से डिजाइन किया गया है ताकतवरों की जानिब से। इस कानून के तहत एक मतवाजी अदालती निजाम कायम कर दिया गया है। हमें अदालती निजाम से इंसाफ की उम्मीद कम है, इसलिए पब्लिक फोरम पर एहतजाज मनाया जा रहा है। इस सारे मामले पर पार्लियामेंट के अंदर और बाहर मुनज्जम तहरीक चलाने की जरूरत है। ये उन्होंने तमाम जितने पार्लियामेंटेरियंस उधर मौजूद थे, वैसे अपोजिशन की जितनी सियासी जमातों की रिप्रेजेंटेशन मौजूद थी, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल हो, मजलिस वातुल मुस्लिमीन हो, मौलाना फजलुर रहमान साहब हो, जमात इस्लामी, उन तमाम की मौजूदगी बोला है। उन्हें कहा यह आइन पाकिस्तान के साथ, यह आइन पाकिस्तान के साथ पार्लियामेंट और जुडिशरी की तौहीन के साथ जिसको चाहे उठाएं, सजाएं दें,
یہ اس طریقے کا قانون بنایا ہے. جب پارلیمان بے توقیر ہوگی، جب آئین بے توقیر ہوگا، تو پھر آئین کو نہ ماننے والے انتہا پسند مضبوط ہوں گے. بظاہر فیک نیوز کے خلاف بنایا جانے والا قانون ملک کو خانہ جنگی کی جانب دھکیل رہا ہے. اس قسم کے الفاظ استعمال ہوئے سر انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے، ٹھیک ہے، انٹرنیشنل یونین آف جرنلسٹ کے سامنے. اور انہوں نے کہا یہ بل واپس لینا ہوگا بصورت دیگر کھلی جنگ ہے. اس برائی کے اوپر یہ چل رہا ہے. ادھر جی علی امین گنڈا پور صاحب کی ملاقات ہوئی ہے. آج ملاقات ہوئی ہے عمران خان صاحب سے جنید اکبر صاحب کی. وہ خیر علی امین گنڈا پور سے جنید اکبر صاحب نے بات تو کوئی نہیں کی میڈیا سے، لیکن جو بات اب تک سامنے آئی ہے اس کے مطابق 2 گھنٹے تک یہ اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب سے ملاقات جاری رہی ہے. میرا خیال ہے وہ تیسرے خط اور پھر دیگر تھوڑی اسٹریٹجی ہے، لیکن کچھ پوائنٹ سامنے آئے ہیں. اس کے حساب سے کانفرنس روم میں بڑی ریسپیکٹفلی، کیونکہ علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ کے پروٹوکول کے ساتھ آئے تھے، اس میں یہ ملاقات کرائی گئی ہے. اور ملاقات کے بعد علی امین گنڈا پور جیل کے گیٹ نمبر 5 سے چلے گئے اور سیکیورٹی پروٹوکول میں آئے تھے. عمران خان صاحب سے علی امین گنڈا پور کی اڈیالہ جیل میں خود طلبی کے بعد یہ ملاقات ہوئی ہے. اور بانی پی ٹی آئی نے کے پی کے میں حکومتی کارکردگی اور ثوابی جلسے کے حوالے سے علی امین گنڈا پور سے گفتگو کی ہے. ملاقات میں سیاسی امور کے علاوہ صوبے میں گورننس کے معاملات پر بھی گفتگو ہوئی ہے. مگر میرے حساب سے علی امین گنڈا پور صاحب کے کچھ اور کنیکٹیویٹی بھی ہے، جس کی بنا پر انہوں نے عمران خان صاحب کو بتانا بھی ہے اور عمران خان صاحب سے جواب لینا بھی ہے. چوائس کے آئی چیف کہتے رہے کہ مجھے خط نہیں ملا ہوا جی. اور علی امین پیٹان پور کی گورننس ٹھیک کرنے کے حوالے سے بھی بات ہوئی ہے. 2 ماہ کا پہلے بھی ان کو وقت دیا گیا تھا. علی امین گنڈا پور صاحب کے درمیان طریقے صاحب کے اندرونی اختلافات پر بھی بات ہوئی ہے. اور ڈیفینیٹلی شیر افضل مروت صاحب کا ہاتھ بلند کیا تھا نا ثوابی جلسے میں، اور اس کے بعد شیر افضل مروت صاحب از نو مور ان پاکستان تحریک انصاف، تو اس کے اوپر بھی بات ہوئی ہے. 2 گھنٹے ملاقات، اٹ میٹرز. اور اختلافات شکایت کی وجہ سے بانی پی ٹی آئی نے شیر افضل مروت کو پارٹی سے بھی نکالا تھا. ملاقات میں تمام تر سیاسی صورتیں اور جاری کیسز کے حوالے سے بھی تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا ہے. صوبے کے جاری مسائل کے حوالے سے بات ہوئی ہے. تو ڈیفینیٹلی یہ بات ہوئی ہے. ابھی تھوڑی دیر میں پاکستان تحریک انصاف کو آفیشیل سٹانس بھی اس سلسلے کے اندر آنا ہے. لیکن ادھر کچھ اور چیزیں بھی ہیں. وہ جب کہہ رہے تھے نا کہ ایک نگران یعنی فی الحال کے لیے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ لگا دیا گیا جب تک چیف جسٹس کا تعین نہیں ہوتا، تو نوٹیفیکیشن بھی اسی طریقے سے آنا چاہیے تھا. اور اب جو نوٹیفیکیشن ایوان صدر سے جاری ہوا ہے نا، وہ جسٹس سرفراز ڈوگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی حیثیت سے جاری ہوا جی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے نئے چیف جسٹس کی حلف برداری تقریب کل ایوان صدر میں ہوگی، ٹھیک ہے، اور تقریب 14 فروری 2025 کو ہوگی. تقریب کی کارروائی سیکرٹری قانون اور انصاف ڈویژن سر انجام دیں گے. صدر سیکرٹری نے متعلقہ حکام کو تیاریوں کی ہدایت جاری کر دی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے نئے چیف جسٹس، کیئر ٹیکنگ کی چیف جسٹس نہیں، نئے چیف جسٹس، یعنی یہ بات بھی طے ہوئی کہ پوری کورٹ پیکنگ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہو چکی ہے. لاہور ہائی کورٹ کا 15 نمبر کا جج ہی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ لگے. ہاں یا افریدی صاحب کہتے رہے کہ میں نے بہت سوچ لیا ہے، میں اس پہ بہت کام کر رہا ہوں اور یہ کر رہا ہوں، مگر جہاں کام ڈل رہے ہیں وہاں اپنی مرضی سے ہی ان کے ڈلے جا رہے ہیں. شاید یہی چیزیں پوچھنے کے لیے نا IMF کا وفد 2 دن پہلے ان سے آ کے ملا ہے. ایک اور خبر آپ کے ساتھ جو شیئر کرنی تھی، اس میں تھا پی کا ایک پہ بات کر لی میں نے آپ سے. اور یہ اس کے علاوہ جی یہ تقریبی حلف برداری تو ہے ہی ہے. ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 3 ججز کی ٹرانسفر ہوئی تھی نا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جس میں لاہور ہائی کورٹ سے آئے تھے سرفراز صاحب، اور سندھ ہائی کورٹ سے آئے تھے سومرو صاحب، اور آصف صاحب آئے تھے بلوچستان ہائی کورٹ سے. باقاعدہ طور پر اس کو سپریم کورٹ میں اس تعیناتی کو چیلنج کر دیا گیا ہے ان مندرجات کے ساتھ کہ ان کے نوٹیفیکیشن، ان ہائی کورٹس کے 3 ججوں کے نوٹیفیکیشن کو فوراً کالعدم قرار دیا جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ پہ ان کی پوسٹنگ نہیں ہونی چاہیے. اور اس کے حوالے سے انہوں نے استدعا کی ہے کہ عمل کو شفاف اور فری اینڈ فیئر بنانے کی استدعا کی ہے. درخواست آئین کے آرٹیکل 184/3 کے تحت دائر کی گئی ہے اور اسپیسیفائی کیا گیا کہ الجہال ٹرسٹ فیصلے میں عدلیہ کی ٹرانسفر تقرری اور معیار میں آزادی کو یقینی بنانے کا کہا گیا ہے. یہ موقف آئین کے آرٹیکل 200/2 ججز کی ٹرانسفر مخصوص مدت کے ساتھ اجازت دیتا ہے. کیا آئین مستقبل میں ٹرانسفر کی اجازت دیتا ہے؟ موقف کیا ججز کی ٹرانسفر کا ایگزیکٹو کو اختیار دینا عدلیہ کی آزادی کے اصول کے خلاف نہیں؟ بڑا سالڈ موقف ہے. اب دیکھتے ہیں کیا ہے، کیونکہ 184/3 کے لیے، اور یہ کیس اگر سنے گا بھی تو آئینی بینچ سنے گا، اور آئینی بینچ کی سربراہی آپ کو پتا ہے جسٹس امین الدین صاحب کر رہے ہیں. تو یہ سارے بینیفیشری فیصلے کریں گے. تو لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے. پھر بھی ابھی اسلام آباد کے ہوا میں خبر یہی ہے کہ طیب اردگان کا جو دورہ ہے وہ عمران خان صاحب کی ایک ویل وشر کی بھی حیثیت سے ہے. کیا اس کے کہ عمران خان صاحب یہ اس چیز کو کبھی پسند نہیں کریں گے کہ میں کسی کی سفارش پہ باہر نکلوں. کم از کم ہاں چیزوں کو لائٹر موڈ میں آنا بہت زیادہ ضروری ہے. کیونکہ میں اس وقت بھی باہر ہوں اور ایک روڈ شو ہی ریکارڈ کر رہا ہوں.
لوگوں کا ماننا کچھ اور ہے. ریاست کیا کہہ رہی ہے پوری پبلک کو پتا ہے. ریاست کیا کر رہی ہے پورے پاکستان میں ایک چھوٹے چھوٹے سے بچے کو بھی پتا ہے. عوام کیا کہہ رہی ہے یہ بتانے کے لیے, یہ سننے کے لیے اس وقت ہم سڑک پر ہیں. اور عوام بالکل ڈفرنٹ سوچتی ہے. عوام وہ نہیں سوچتی جو آرمی چیف سوچتا ہے. عوام وہ نہیں سوچ رہی جو وزیر اعظم سوچ رہا ہے. عوام وہ نہیں سوچتی جو چیف جسٹس سوچتا ہے. عوام بالکل مختلف سوچتی ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.